अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं माजरत के साथ और मैं हूं आपका होस्ट सैफान खान। आज के शो में एक अहम बुनियादी सवाल जो कि पूछा जाएगा हमारे पैनलिस्ट से, वो सवाल ये होगा जी कि क्या इंतखाबात ही इस मौजूदा क्राइसिस का, इस मौजूदा जो प्रॉब्लम्स पाकिस्तान फेस कर रहा है उसका वाहिद हल है या नहीं है। हमारे साथ आज तीन अहम जमातें और उनके तीन अहम रुकन हमारे साथ आज मौजूद होंगे और जो तीनों की हुसूसी बात है वो ये है कि हमने काफी हद तक ये देखा है कि तीनों जमातों की जानिब से ये मौक़िफ़ बार बार आता है कि इलेक्शंस होने चाहिए और इंतखाबात करा के इस मुल्क को या जमहूरियत के तसलसल के लिए इंतखाबात होने चाहिए इस मुल्क के अंदर। और हमने देखा है कि ये तीनों जमातें इस हवाले से काफी वोकल रही हैं, लेकिन इसके साथ साथ इन तीनों जमातों के दरमियान जो आपसी ताल्लुकात हैं इसमें भी हमने देखा है थोड़ी नरमी गर्मी होती रहती है। तीनों चाहती हैं इंतखाबात हो, तीनों ये भी चाहती हैं कि जमहूरियत का तसलसल हो, लेकिन तीनों के आपसी ताल्लुकात हमने देखा है जी कि इस वक्त हमें थोड़े बहुत नरम गरम होते हुए नजर आते हैं। आज सवाल हम ये पूछेंगे कि अगर इन तीनों को ऑब्जेक्टिव इंतखाबात है या नहीं है, और अगर है और ये चाहते हैं कि साल 2012 इंतखाबात का साल हो, तो फिर क्या वजह है कि ये तीनों आपस में मिलकर एक साथ कोई ऐसी तहरीक या ऐसा पब्लिक मोबिलाइजेशन क्यों नहीं शुरू करते जिससे हुकूमत प्रेशराइज हो और इंतखाबात की तरफ इस मुल्क को लेके जाए और साल 2012 इंतखाबात का साल करार दिया जाए। हमें स्टूडियोज में ज्वाइन कर रहे हैं असलम गौरी साहब, जो कि इस वक्त इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं सूबा सिंध के जमीयत उलमा इस्लाम के। बहुत शुक्रिया आपने गौरी साहब ने शो में ज्वाइन किया। नईमुल हक साहब जो कि प्रेसिडेंट है PTI सिंध के, बहुत शुक्रिया नईमुल हक साहब आपने हमें शो में ज्वाइन किया। और हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं आसिम खान साहब, जो कि सेंट्रल मीडिया सेल जो है PMLN का उसके इंचार्ज हैं। आसिम साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें शो में ज्वाइन किया। स्टार्ट में नईम साहब आपसे करना चाहूंगा। इस वक्त इमरान खान साहब ने भी बार बार इस बात को रेज किया, इलेक्शंस होने चाहिए, इलेक्शंस होने चाहिए, और आप तो जब से ये हुकूमत बनी है जब से कहते हैं जी मिड टर्म इलेक्शंस हो, मिड टर्म इलेक्शंस हो। अगर दूसरी जमात भी मुतालबा रखती है तो कंडीशनल या अनकंडीशनल कोई स्ट्रैटेजी हो सकती है जिसके जरिए आप दोनों, आप या दूसरी पार्टीज मिलकर आपके साथ इंतखाबात की तरफ बढ़े? देखिए, इंतखाबात का मुतालबा एक जायज़ मुतालबा है। पाकिस्तान के अवाम की ये ख्वाहिश है कि उनको दोबारा इजहार ख्याल का जो मौका है वो मिलना चाहिए, क्योंकि इंतखाबात के तकरीबन 4 साल गुजरने के बाद मौजूदा हुकूमत ने हर सतह पर कौम को मायूस किया है। हमारी जो मईशत है वो तबाह हो चुकी है। हमारी खारजा पॉलिसी जो है वो मुशर्रफ की खारजा पॉलिसी से मुख्तलिफ नहीं है, और ये किसी भी तरीके से अवाम के जज्बात की अक्कासी नहीं करती। करप्शन इंतहा को पहुंच चुकी है, और यही वो बुनियादी वजूहात हैं जिनकी बिना पर हम समझते हैं कि इस मुल्क के अवाम को दोबारा मौका मिलना चाहिए कि वो अपनी पसंद के नुमाइंदों को और अपनी पसंद की हुकूमत को मुंतखब कर सके। अच्छा, आपकी कहना ही है इस पर है, लेकिन अगर ये मुतालबा दूसरी जमातें भी रखती हैं, लेट्स से जमीयत उलमा इस्लाम, क्योंकि अब से कुछ देर पहले ही गफूर हैदरी साहब का बयान इस पर सामने आया पेशावर में, जो उन्होंने कहा इलेक्शन ही वाहिद हल है और 2012 इलेक्शन का साल करार देना चाहिए। करप्शन जिसकी आप बात बार बार करते हैं, वो भी कहते हैं जी कि करप्शन जो है उससे निजात हासिल इसी तरह होगी अगर इस मुल्क में आज़ाद इंतखाबात होंगे। आज़ाद इंतखाबात होने ज़रूरी हैं, मगर मैं समझता हूँ कि इसके अलावा इस निज़ाम में कुछ बुनियादी तब्दीलियों की ज़रूरत है। हम समझते हैं तहरीक इंसाफ में कि पाकिस्तान में जो मौजूद इस वक्त सियासी, इक़्तिसादी और समाजी निज़ाम है, इसमें अवाम के मसाइल का हल मौजूद नहीं है। अवाम के मसाइल का हल मौजूद नहीं है, और हम समझते हैं कि जब तक इस निज़ाम में बुनियादी तब्दीलियाँ नहीं आएंगी, हम इन मसाइल के हल की जानिब पेशकदमी नहीं कर पाएंगे। इसलिए हम समझते हैं कि इंतखाबात ज़रूरी हैं, मगर उसके साथ साथ जो चीज़ ज़रूरी है वो है इस निज़ाम की तब्दीली। हम समझते हैं कि निज़ाम गल सड़कर इस हद तक तबाह हो चुका है कि जब तक इस निज़ाम को जड़ से उखाड़ कर बाहर नहीं फेंक दिया जाएगा, इसकी जगह एक ऐसा निज़ाम, एक मुनसिफाना निज़ाम नहीं लाया जाएगा जिसमें अवाम की शिकायत का अजाला हो सके, उस वक्त तक इस मुल्क को आगे बढ़ना मुश्किल हो जाएगा। अच्छा नहीं साहब, क्योंकि आपने चेंज की बात आप करते हैं और चेंज आप ये भी कहते हैं चेंज तो आ चुका है। जब आपका जलसा हुआ था कामयाब तो उधर ये भी कहा गया था चेंज तो आ चुका है, तब्दीली आ गई है। तब्दीली आ गई है अवाम के जहन में। अच्छा। क्योंकि उनको एहसास हो चला है कि इस मुल्क में एक तब्दीली की जरूरत है, जो शायद वो पहले एहसास नहीं था। और ये हम इस तब्दीली की बात कर रहे हैं जो अवाम के जहन में इस वक्त वाज़ेह हो चुकी है। मैं जाऊं इससे पहले गौरी साहब की तरफ या PMLN का मौक़िफ़ इस हवाले से, तो क्या PTI का मौक़िफ़ इस वक्त ये है जी कि पहले तब्दीली आए निज़ाम के अंदर फिर इंतखाबात की तरफ? नहीं, ये तो नहीं है। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि इंतखाबात के साथ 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 वो तब्दीली इस निज़ाम में लानी ज़रूरी है जिसकी वजह से
میں سمجھتا ہوں ابھی تک ہماری ترقی کی راہ میں بے شمار رکاوٹیں موجود ہیں۔ ولی صاحب آپ کا بھی جلسہ ہوا اس وقت کراچی کے اندر جلسہ ہوا، اب یہ کیا انتخابی مہم کا آغاز ہو چکا ہے؟ کیونکہ ہم پارٹیز مختلف دیکھ رہے ہیں جلسوں کی طرف جا رہی ہیں، آپ نے بھی جلسہ کیا، کامیاب جلسہ رہا، کافی لوگ اس کے اندر آئے، تو یہ آپ کو سگنل مل گیا جی کہ انتخابات کی طرف بڑھا جائے اور اب ایگریسولی اپروچ کیا جائے، حکومت کو کہا جائے، پریشر ڈالا جائے انتخابات ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل میں بات یہ ہے کہ 2012 جو ہے وہ 5واں سال ہے موجودہ حکومت کا، اور آئین کے تحت ان کو انتخابات 5 سال بعد کرانے ہیں، لیکن موجودہ حکومت ڈے بائی ڈے ملک کو اس طرف لے جا رہی ہے اور عوام کو کچھ ڈیلیور نہیں کر پا رہی ہے، جس پر یہ احساس پیدا ہوا ہے کہ اس سے قبل کہ کوئی تیسری قوت آئے اور سیاسی جمہوریت کی بساط کو لپیٹ دے، اس سے قبل انتخابات ہو جانے چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں حکومت کی بھی جان اس میں بہتری ہے، حکومت کے لیے بھی بہتری ہے کہ اگر وہ قبل از وقت انتخابات کرا دیں، 5-6 مہینے پہلے کروا لیں، اور اس سے کم از کم یہ جو موجودہ بحران ہے یہ ٹل جائے گا، اور انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں کہ ملک بہتری کی طرف جائے گا۔ تو یہ ملک بہتری کی طرف جائے گا، لیکن پھر آپسی تعلقات کیوں نہیں بہتر ہوتے؟ اگر ان کا آبجیکٹیو بھی یہی ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ سائملٹینیسلی نظام بھی ڈیولپ ہو جائے، اور آپ کا آبجیکٹیو بھی یہی ہے جی کہ انتخابات ہوں، تو کیوں نہ مل کے پبلک کو موبلائز کیا جائے اس طرف؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آپ کوئی تحریکیں چلائیں حکومت کے خلاف یا کوئی جلسے جلوس کریں، تو میں سمجھتا ہوں پھر وہ آپ کی جمہوریت کو نقصان پہنچے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ سیاسی جماعتیں آپس میں بیٹھ کے، چونکہ ہم نے خود ابتدا کی، مولانا فضل الرحمان صاحب نے قائد جو اس وقت اپوزیشن کی سب سے بڑی پارٹی ہے قومی اسمبلی میں، اس کو لیٹر لکھا، اس کے قائد کو لیٹر لکھا اور کہا کہ آپ اپنا رول ادا کریں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، چونکہ آپ بڑے ہیں، آپ قومی اسمبلی میں آپ کا ایک رول ہے۔ اور انہوں نے میاں صاحب نے اس پہ ویلکم کیا، اور پھر ایک اپوزیشن پارٹی کا اجلاس ہوا اور اس پہ بہتری آ رہی ہے، مزید اجلاس ہوں گے، اور ہم لیکن مسئلہ یہ کہ آپ اگر نہیں، میری بات سنیں، آپ اب اس سٹیج پہ اگر انتخاب کراتے ہیں، سب سے پہلے تو ہمیں چاہیے جو صاف ووٹر لسٹیں ہیں، جس کے لیے ابھی کچھ وقت درکار ہے، وہ ابھی تیار نہیں ہے، اگر آپ انہی ووٹر لسٹوں پہ انتخاب کرائیں گے تو پھر معاملہ لوگ مطمئن نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے، ایک پھر وہ انتشار پیدا ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ الیکشن کمشنر، ایسا الیکشن کمشنر جس پہ تمام پارٹیاں اعتماد کا اظہار کریں، اگر وہ الیکشن کمشنر نہیں ہوگا، یہ تو الیکشن کمشنر ویسے بھی ریٹائر ہو رہے ہیں، اگر ایسا الیکشن کمشنر نہیں ہوگا تو پھر بھی ان انتخابات پہ سوالیہ نشان بن جائے گا۔ مقصد یہ نہیں ہے، اگر ہم کلیئرٹی کے ساتھ کہیں تو انتخابات کا مطالبہ ہے، لیکن اس سے پہلے 2 یا 3 شرائط ہیں، اس کے بعد انتخاب کا مطالبہ۔ بالکل کلیئر ہے، جب تک الیکشن کمیشن ایسا نہ ہو جس پہ سب جماعتیں اعتماد نہ کریں، اور نئی ووٹر لسٹیں تیار ہو رہی ہیں، وہ آ جائیں، سپریم کورٹ کا ڈیسیژن بھی ہے، تو اگر وہ چیزیں آ جائیں گی تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں قبل از وقت انتخابات سے مراد یہ کل اور پرسوں انتخاب تو نہیں ہوتے، یہ کم از کم اس میں 5-6 مہینے تو لگتے ہیں۔ سپٹمبر اکتوبر بہترین میں عاصم خان صاحب کی طرف بھی آؤں گا۔ عاصم خان صاحب مجھے فرمائے گا، کیونکہ یہ کہتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ایک خط لکھا میاں صاحب کو، اس کے بعد اجلاس ہوا اور اجلاس متوقع ہے کہ ہوں گے آئندہ آنے والے دنوں میں، آئندہ چند ماہ کے دوران، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اس پلیٹ فارمز کے ذریعے ہی جہاں آپ نے اپوزیشن کو اکٹھا کیا تھا، جہاں محمود خان اچکزئی صاحب بھی آپ کے پاس ملنے آئے اور پولیٹیشنز بھی ملنے آئے پی ایم ایل این سے میاں نواز شریف صاحب سے، تو اس پلیٹ فارم کو یوز کر ہی موبلائز یا پھر پریشر ڈالا جائے گا گورنمنٹ پہ نئے الیکشنز کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ سیفان۔ یقیناً مختلف الخیال جماعتوں کا ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا، مشاورت کرنا اور ایک نقطے کے اوپر جو ہے وہ آپس میں متفق ہو جانا، پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام کے لیے، پاکستان کے مستقبل کے لیے، سب کے لیے نہایت ہی خوش آئند ہے۔ جہاں تک تعلق ہے اس چیز کا کہ دوبارہ اجلاس ہوں گے، یقیناً جو ہے پہلا اجلاس تھا اور پہلے اجلاس میں بہت سارے معاملات اس طرح کے تھے کہ جو گزشتہ کافی عرصے سے آپس میں روابط نہ ہونے کی وجہ سے جو معاملات حل طلب تھے، خاصی حد تک ان پہ اتفاق رائے ہوا ہے، اور مستقبل میں مشترکہ طور پہ حکمت عملی طے کرنے اور جد و جہد کرنے پہ اتفاق رائے ہوا ہے۔ اور ابتدائی طور پر اس بات پہ سب کا اتفاق تھا کہ ہمیں جو ہے وہ جتنی جلدی ممکن ہو نئے انتخابات کی طرف جانا چاہیے، اس لیے کہ موجودہ حکومت ہر محاذ پہ ناکام ہو چکی ہے۔ عوام نے 2008 میں جن بنیادوں پر ایک جنریل کو دیس نکالا دیا، بدقسمتی سے جمہوری حکومت وہ توقعات پورا کرنے میں مکمل طور پہ ناکام رہی، اور عوام کو کسی قسم کا ریلیف دینے کی بجائے موجودہ حکومت خود عوام کے اوپر بوجھ بن گئی۔ لہذا ضروری یہ ٹھہرا
کہ جتنی جلدی ممکن ہو فریش مینڈیٹ لیا جائے تاکہ عوام دوبارہ اپنے نمائندے منتخب کر کے پاکستان کو استحکام کی جانب گامزن بھی کر سکیں اور جمہوریت بھی مضبوط ہو۔ آصف صاحب یہ فرمائیے گا، کیونکہ حکومتی نمائندے تو اس وقت نہیں ہے ہمارے ساتھ، لیکن کم از کم جس طرح آپ نے کہا کہ ایسا اجلاس ہوا اپوزیشن کا اس میں، تو پی ٹی آئی بھی تو اس وقت حکومت کے خلاف بات کرتی ہے، تو کیوں نہ پی ٹی آئی بھی جب بات کر رہی ہے انتخابات کی تو ان کو بلایا جائے گا اجلاس میں، یا ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کی جائے گی کسی ایسے مسئلے کے اوپر کہ انتخابات ہونے کے لیے یا اس حکومت کے جانے کے لیے کوئی مشترکہ ایک متن بھی بنائی جائے؟ بالکل ہوگی، اور پی ٹی آئی بھی پاکستان کا حصہ ہے، پاکستان کے جمہوری نظام کا حصہ ہے، اور اس معاملے میں جو لوگ بھی جد و جہد کر رہے ہیں، جو لوگ بھی ملک کو جو ہے بہتر قیادت دینا چاہتے ہیں، جو لوگ بھی ملک کا مستقبل سنوارنا چاہتے ہیں، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے، چاہے وہ جے یو پی ہے، جے یو آئی ہے، یا کوئی بھی اور جماعت ہے، ان تمام کے ساتھ ہم لوگ جو ہے وہ رابطے کریں گے۔ اور میں نے جیسے کہا کہ یہ پہلا اجلاس تھا، اور میرے بھائی نے جو ہے وہ ایک بات واضح کی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے خط لکھا تھا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک ابتدا میں جو اجتماع کیا گیا اسلام آباد کے اندر جناب نواز شریف کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا، اس میں بہت ساری چیزوں پہ اتفاق ہوا، اور ان میں ایک اتفاق یہ بھی تھا کہ آج جو کم تعداد میں زیادہ تر لوگ ان میں وہ تھے جو پارلیمنٹ کے اندر جن کی نمائندگی تھی، کہ اب آئندہ اجلاس جو ہے اس میں پارلیمنٹ کے اندر جو جماعتیں موجود نہیں ہیں ان کو بھی بلایا جائے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی بھی اسی نظام کا حصہ ہے، ہمارے آپس میں اختلافات ایک طرف، لیکن ہم سب بنیادی طور پہ پاکستان سنوارنا چاہتے ہیں، جمہوریت کو مستحکم کرنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، میں پی ٹی آئی کا موقف لے لوں، آصف صاحب لائن پر رہے ہمارے ساتھ، آصف صاحب رہے ہمارے ساتھ، میں پی ٹی آئی کا موقف اس حوالے سے لے لوں، کیونکہ آپ نے بھی کہا انتخابات ہو لیکن تبدیلیاں ساتھ ساتھ سائملٹینیسلی ہوتی رہیں، کچھ ہو سکتا ہے اس ایجنڈے کے اوپر اشتراک ان کے ساتھ؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بات چیت کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور یقینی طور پر اگر ہمیں کسی بھی جماعت سے کوئی دعوت نامہ موصول ہوتا ہے بات چیت کے لیے تو اس پر ضرور غور کریں گے ہم۔ میں سمجھتا ہوں جمہوری عمل کو آگے بڑھانے کے لیے یہ اشتراک یا یہ تبادلہ خیال جو ہے یہ ضروری ہوتا ہے، اور پاکستان جن نازک حالات سے گزر رہا ہے یہ اور زیادہ ضروری ہو گیا ہے کہ تمام جو سیاسی قوتیں ہیں اگر وہ ایک مشترکہ نصب العین کی جانب بڑھ رہی ہیں تو تبادلہ خیال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ٹھیک ہے اپنے اپنے اختلافات ہیں، ہر جماعت میں ضرور ہوتے ہیں، اپنی اپنی سوچ ہوتی ہے، اپنا اپنا ماضی ہوتا ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے مستقبل کے لیے، پاکستان میں منصفانہ انتخابات کے انعقاد کے لیے الیکشن کمیشن کا شفاف ہونا، انتخابات کا شفاف ہونا، یہ وہ مقاصد ہیں جن کی طرف تمام سنجیدہ سیاسی قوتیں ہیں وہ بڑھ رہی ہیں۔ اچھا نہیں ملک صاحب یہ بتائیے گا ایک بات، انتخابات ہونا ضروری ہیں، اس میں ریفارمز آنا ضروری ہیں الیکشن پروسیس کے اندر جس کے ذریعے شفاف انتخابات ہوں، لیکن جب آپ تینوں جماعتیں جلسے ہوتے ہیں، آپ کے قائدین آتے ہیں جلسوں میں، اگر آبجیکٹیوز تو تینوں کے ایک لگتے ہیں لیکن جب جلسے ہوتے ہیں تو ایک دوسرے کو ٹونٹ کرنا یا ایک دوسرے کے اوپر جو ہے اس طرح کی باتیں کرنا یا اس طرح کرنا، یہ بھی کیا انتخابی عمل کا پروسیس ہے؟ اس کے ذریعے ووٹرز کیا؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ روایت ہے یہ اب ختم ہو جانی چاہیے پاکستان کی سیاست سے، اور شروعات آپ کریں نا سر اس کی؟ جی بالکل، اور میں ختم ہوں، ہم نے شروعات کر بھی دی ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ عوام کو موقع ملے کہ جو پاکستان کے جو مسائل ہیں، جو مختلف مسائل ہیں جنہوں نے پاکستان کی قومی زندگی پہ بڑا گہرا اثر ڈالا ہے، ان کو موقع ملے کہ تمام سیاسی قائدین، تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کا موقف کیا ہے، اور وہ جب موقف سامنے آئے گا تو عوام اس کی روشنی میں یہ فیصلہ کر پائیں گے کہ وہ آئندہ آنے والے انتخابات میں کس جماعت کو ووٹ دینا چاہتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا ماحول ہے جس میں میڈیا کا بھی آپ کا ایک اہم کردار ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر میڈیا اور زیادہ مؤثر طریقے سے جو صحیح مسائل ہیں، پرسنل اٹیکس یا پرسنل ایشوز کو الگ کر کے اس پہ فوکس کرنے کی میں سمجھتا ہوں فوکس کرے تو میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی ماحول میں بہت بہتری آ سکتی ہے۔ نہیں تو جب آپ شروعات آپ نے کہا نا روایت سیٹ کرتے ہیں تو شروعات آپ کرتے جلسے میں ایسی باتیں نہ ہوں کسی کے خلاف تو میرا خیال ہے آپ دیکھیں گے کراچی کے جلسے میں جو 25 دسمبر کو ہمارا ہوا تھا، ہم نے کسی پر کوئی ایسی تنقید نہیں کی، ہم نے اپنی بات کی، اور میں سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھی بات ہے کہ اب ہم وہ بات کریں کہ کس طرح ہم عوام کی زندگی میں تبدیلی لائیں گے، پاکستان کے مستقبل کے بارے میں ہماری کیا رائے ہے، ہماری کیا سوچ ہے، ہمارا کیا پروگرام ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ باتیں ہیں جو جلسہ عام ہو یا کچھ ہو، ذاتیات پہ میں سمجھتا ہوں کہ جانا جو ہے یہ بے سود ہے، بے معنی ہے، اور یہ قوم کے لیے یہ مضر ہے، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ آپ بتائیں غوری صاحب کیونکہ آپ کا بھی جلسہ ہوا اس میں، ابھی جلسے کے اندر ڈھکے چھپے لفظوں کے اندر خان صاحب پہ تو حملے ہوتے رہے، تابڑ توڑ حملے ہوئے،
हुए नहीं हुए? नहीं, मेरा ख्याल ऐसा नहीं है। अच्छा, मैं आपको ये बताऊं कि बात यह है कि जो भी सियासी जमात होती है उसका अपना मंशूर होता है और अपना दस्तूर होता है, अपना एक तरीक़ेकार होता है, अपना एक नस्ल होता है, प्रोग्राम होता है। वो इन जलसों के ज़रिए, और आजकल तो खैर मीडिया बड़ा स्ट्रांग हो गया है, मीडिया के ज़रिए वो आवाम तक पहुँचाते हैं। और साफ ज़ाहिर है जब मैं अपना प्रोग्राम दूंगा तो मैं बताऊंगा कि तहरीक इंसाफ के और मेरे प्रोग्राम में क्या डिफरेंस है, मुस्लिम लीग नून के और मेरे प्रोग्राम में क्या डिफरेंस है। जब तक हम ये चीज़ नहीं बताएंगे उस वक्त तक मुझे अपनी बात मैं डिलीवर नहीं कर सकूंगा। लेकिन जहाँ तक बात है इल्ज़ामात की सियासत की, वो नहीं होनी चाहिए। हम आजकल ये हो गया है कि हम किसी आमर पे बात करते हुए तो डरते हैं, लेकिन आपस में सियासतदान एक दूसरे के ऊपर इस तरह के कीचड़ उछालते हैं, इल्जामात लगाते हैं कि ऐसा लगता है कि हम खुद ही अपनी कब्र खोद रहे हैं और किसी तीसरी कुव्वत का रास्ता हमवार कर रहे हैं। तो ये मेरा ख्याल इससे इज्तनाब करना चाहिए। बाकी जलसों में तनकीद होती है, हमें तहरीक इंसाफ के प्रोग्राम, ये अपना प्रोग्राम देंगे, हम उस पर तनकीद करेंगे कि इनके प्रोग्राम में ये खामी है, हमारा प्रोग्राम इससे बेहतर है। मुस्लिम लीग नून हमारे प्रोग्राम पे खामी निकालेगी और करेगी। तनकीद करना एक दूसरे पे मैं समझता हूँ कोई ऐसी बात नहीं है, उनके प्रोग्राम पे, नस्लैंड पे, पार्टी प्रोग्राम पे, लेकिन बिला वजह की एक दूसरे को दुश्मनान तराजी और इस तरह की जो चीज़ है वो मैं समझता हूँ सियासी माहौल करी और मुल्क के मौजूदा हालात में बेहतर नहीं है। तो अगर मौलाना साहब ने या फिर आपके जो पार्टी लीडरान ने खिताब के दौरान जो है अगर पीटीआई कुछ का सुनामी के बारे में कहा, इनके उसके बारे में कहा, तो ये सब चीज़ें गलत थी जो हुई हैं? नहीं, मेरा ख्याल गलत बात नहीं है। बात यही नहीं, इन्होंने सुनामी कहा तो हमने उसमें इनको कोई इसमें दुश्मनान तराजी तो नहीं की। इनके सुनामी को हमने उसका जवाब दिया। मसलन हम समझते हैं कि सुनामी, देखिए बात सुने, देखिए अगर आपके ऑब्जेक्टिव आप देखें, इनका इस वक्त ये एक इनका वो लाइन है कि हम सुनामी लेके आ रहे हैं। क्या है? इस तरह परवेज मुशर्रफ साहब ने कहा कि हम जलजला लेके आ रहे हैं, ठीक, इन्होंने कहा सुनामी लेके आ रहे हैं। तो हमें बताना है कि सुनामी क्या है। हम तो ये समझते हैं कि सुनामी हो, जलजला हो, ये दोनों अल्लाह ताला के अजाब हैं। अच्छा, और पाकिस्तानी कौम पहले ही अजाबात में बहुत उलझी हुई है। हमें अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए, बजाय इसके कि हम ये कहें कौम को कि हम मजीद अजाब लेके आ रहे हैं। हमें इसमें थोड़ी सी तब्दीली लानी चाहिए। हमने इस पर अगर तनकीद की है तो मैं समझता हूँ इनके उस प्रोग्राम पे तनकीद की है, इनकी ज़ात पे तनकीद नहीं की है। बाकी पार्टियाँ एक दूसरे के प्रोग्राम पे तनकीद करती हैं और यही जमहूरियत का हुस्न है। अगर तनकीद नहीं करेंगे तो हम एक हो जाएं, फिर हमें क्या जरूरत पड़ी मुख्तलिफ नामों से इलेक्शन में जाने का। एक छोटी सी बात आपसे पूछ लूं ना, क्योंकि जब ये कह रहे हैं सुनामी अजाब है या नहीं है, मैं इस पे नहीं जाऊंगा, इससे फुजूल में बहस में वो होगी। मुझे बताइए कि आपकी पार्टी की जानिब से भी जब मौलाना साहब की स्टेटमेंट्स आ रही थी तो आपके स्पोक्स पर्सन जो है उधर से भी बयानात आए, खान साहब के भी कुछ स्टेटमेंट्स आई थी और दूसरे लीडर्स की भी कुछ स्टेटमेंट्स आती रहती हैं। एक दो बयान तो खान साहब के जनरल पॉलिसी के हवाले से थे जी कि इस मुल्क में सियासत मजहब के नाम पे जो यूज किया जाता है ये बहुत गलत है। इसी तरह से आपके स्पोक्स पर्सन की स्टेटमेंट आई थी कि जो दुकान चमकाते थे मजहब के नाम पे वो दुकानें पीटीआई ने अपने एजेंडे से बंद कर दी हैं। तो ये सारी चीजें, ये क्या मकसद क्या होता है? ये सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जिस सुनामी की तरफ मेरे भाई ने इशारा किया, हमारा मकसद इस सुनामी से ये है कि ये सुनामी जो है ये पाकिस्तान में एक जालिमाना और निज़ाम के खिलाफ है। सुनामी जो आ रही है ये एक एहतजाज है जो पाकिस्तान में इस इस्तेहसाली निज़ाम के खिलाफ अवाम में जाहिर हो रहा है, नंबर एक। नंबर दो, जो उसकी तरफ आपने इशारा किया और उन्होंने बिल्कुल सही बात की कि देखें जो सियासी इज्तिमात होते हैं, जो सियासी जो इंटरेक्शन होता है उसमें कई बातें सियासी नौइयत की होती हैं, उसमें तनकीद भी आती है, मगर तनकीद बराए तनकीद नहीं होनी चाहिए। आप किसी के जो बयानात हैं या किसी का मौक़िफ़ है उस पर तनकीद ज़रूर करें, इश्यूज़ पर ज़रूर करें। सुनामी को कहना तनकीद बराए तनकीद है या नहीं, ये इनका मौक़िफ़ है। मैंने अपना मौक़िफ़ बता दिया, तो मेरा ख्याल है इन्होंने अपना मौक़िफ़ बताया, मैंने अपना मौक़िफ़ बता दिया। अच्छा, ये लेकिन तनकीद हुई, कंस्ट्रक्टिव तनकीद तो होगी। नहीं, दो मुख्तलिफ पार्टियां के फ़वाइद भी होते हैं। हम तो वेलकम करते हैं तनकीद, ताकि हमें मौका मिलता है कि हमें ये पता चले कि लोग हमारे मुताल्लिक़ क्या सोच रहे हैं और अगर हमें कोई कोताही है, कोई गलती है, हम उसको भांप सकें और उसका जवाब दे सकें। इससे हम अपनी बेहतरी की तरफ जाते हैं। तो मैं आसिम खान साहब की तरफ आता हूं। आसिम साहब बताइएगा, जब आपके भी जलसे होते हैं इस पर और अगर आप ये तीनों जमातें जो कम से कम इस शो के अंदर हैं, आपका मौकिफ एक ही है इलेक्शंस के हवाले से या कुछ और इश्यूज के ऊपर, तो फिर क्यों नहीं इज्तिनाब बरता जा सकता जलसों के दौरान? तनकीद करें, जैसा ये कह रहे हैं जी कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म होनी चाहिए, लेकिन ये टॉन्ट करने से आप समझते नहीं इससे और नई भैंसें छिड़ती हैं, नए जो है मरकज, नए भैंस के दरवाजे खुल जाते हैं और मामला और पेचीदा हो जाते हैं? सफान भाई, हमें एक चीज याद रखनी चाहिए कि तमाम जमातें जो है एक एजेंडे पे इकट्ठी सिर्फ इस लिहाज से तो हो सकती हैं कि हमने पाकिस्तान को संवारना है, हमने जमहूरियत को आगे बढ़ाना है, लेकिन उनके प्रोग्रामात मुख्तलिफ हैं। हर जमात का अपना मंशूर है।
تمام جماعتوں کی اپنی آئیڈیالوجی ہے. ہم جو ہے زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ذاتیات کو نشانہ نہیں بنانا چاہیے, کسی کی کردار کشی نہیں ہونی چاہیے, تاہم پروگرام کے اوپر مثبت اور تعمیری تنقید, اس میں جو ہے وہ کوئی قباحت نہیں ہے, اور یہی جمہوریت کا حسن ہے. صحیح ہے. اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پریکٹس ہوا ہے یہاں پہ؟ ڈیفینیشن تو بڑی اچھی ہے یہ کہ یہ صحیح جمہوریت ہے, لیکن یہ پریکٹس ہوتا ہے نظر آیا آپ کو یہاں پہ؟ میرا خیال ہے کہ 64 سال میں سے جس ملک کے اندر جو ہے وہ 38 سال غیر جمہوری قوتیں رہی ہوں اور ان کا بنیادی ہدف جو ہے وہ سیاستدانوں کو تقسیم کر کے آپس میں لڑانا رہا ہو, وہاں پہ جو ہے وہ کچھ انتظار کرنا چاہیے. جمہوریت جو ہے وہ 4 سال چلتی ہے, 5 سال چلتی ہے, بلکہ اس سے پہلے اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو 1.5 سال, پونے 2 سال تک چلتی رہی, حکومتوں کو چلتا کیا جاتا رہا, پھر منمانی کی حکومتیں ٹھوسی گئیں. اس لحاظ سے یہ ایک اچھی چیز ہے کہ موجودہ حکومت نے 4 سال پورے کیے. مسلم لیگ نون نے بھی جو ہے وہ اس بات کا انتظار کیا کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ خود اپنی ناکامیاں جو ہے اس کی ایکسپوز ہو عوام کے سامنے, عوام کو موقع ملے بہتر انداز سے جج کرنے کا, اور جمہوریت کو بھی پنپنے کا موقع ملے. لیکن جہاں تک تعلق ہے ایک دوسرے کو برداشت کرنے کا, یقیناً ہمیں جب ایک دوسرے کو برداشت کرنا چاہیے, اور تعمیری تنقید ہی ہمیں سنوار سکتی ہے. اور جہاں تک تعلق ہے کہ اس میں کتنا ہم آبزرو کر رہے ہیں, یقیناً جو ہے وہ اس میں ٹائم لگے گا. جس طرح سے ہر نظام کو جو ہے میچور ہونے میں ٹائم لگتا ہے, آصف صاحب یہ بتائیں کیونکہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں جی کہ دوسرے لوگ لڑا دیتے ہیں آپ لوگوں کو, سیاسی جماعتوں کا آپس میں 1 بار 2 بار 3 بار انتخابات ہوں گے, یقیناً بہت ساری مثبت روایات بھی فروغ پائیں گے. آصف صاحب اگر آپ سن رہے ہیں تو آپ بتائیے گا جی کہ آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ دوسرے لوگ لڑا دیتے ہیں آپس میں سیاسی جماعتوں کو, یہ پی ٹی آئی کی مثال ہے سامنے, میں کسی بحث میں نہیں پڑھنا چاہ رہا, لیکن آپ نے کہا جی ان کو کہ یہ جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے لوگ اس میں شامل, اسٹیبلشمنٹ لوگ شامل کروا رہی ہے پی ٹی آئی میں, انہوں نے کہا اپنے ایسٹس ڈکلیئر کریں, تو یہ کون لڑوا رہا تھا آپ لوگوں کو؟ یہ تو خود لڑ رہے تھے آپ لوگ. میرا خیال ہے کہ کچھ باتیں ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ حقائق ہیں, کچھ باتیں جو وہ پوائنٹ سکورنگ کے لیے ہیں. اب یہ وقت تعین کرے گا کہ کس نے کون سی بات کی پوائنٹ سکورنگ کے لیے, کس نے بات کی کسی کے کہنے پہ, اور کس کا مقصد جو تھا وہ حقائق سامنے لانا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں جو ہے وہ بالکل فروئی ہیں, ان کو ہم جو ہے وہ ایک کل کے طور پہ نہ لیں, اور نہ ہی جو ہے وہ یہ کوئی لڑنے والی باتیں ہیں. ایک جماعت سمجھتی ہے کہ ہمیں جو ہے وہ اثاثے ظاہر کر دینے سے شاید جب اس ملک کی معیشت سمر جائے گی یا ملک میں انقلاب آ جائے گا. دوسری جماعت سمجھتی ہے کہ نہیں, ہمیں معیشت ہی کو درست کرنا ہوگا, اس میں جو خامیاں ہیں ہمارے نظام کے اندر, ان خامیوں کو تلاش کر کے ان کی اصلاح کرنا ہوگی. کوئی تیسری جماعت ہے وہ کہتی ہے معیشت بعد میں سمرے گی, پہلے آپ انسانوں کی کردار سازی کی طرف جائیں, مختلف نظریات بریک کی طرف بڑھتے ہیں, اور اس چھوٹے سے بریک کے بعد ناظرین ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو رکھتے ہیں. معذرت کے ساتھ دیکھتے رہیے گا.